हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या साहिबयिस सिज्नि अअरबाबुम मुतफ़र्रिक़ून खैरुन अमिल्लाहुल वाहिदुल क़ह्हार मा तअबुदून मिन दूनिही इल्ला अस्माअन सम्मैतुमूहा अंतुम व आबाउकुम मा अंज़लल्लाहु बिहा मिन सुल्तान इनिल हुक्मु इल्ला लिल्लाहि अमरा अल्ला तअबुदू इल्ला इय्या ज़ालिकद्दीनुल क़य्यिम वलाकिन्न अक्सरन नासि ला यअलमून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अगर बुरी सोसाइटी, बुरी सोहबत में कोई मुब्तला हो गया हो, बुरे दोस्त उसको मिल गए हों, तो उसको उस चीज़ से छुटकारा दिलवाने के लिए या दूर करने के लिए ये कुरानी आयत का अमल बहुत ही पुरतासीर है। क्योंकि इंसान हमेशा अपने दोस्त के अकीदे पर होता है, इंसान हमेशा अपने दोस्त के दीन पर होता है। इंसान जिस दोस्त के साथ ताल्लुक़ रखता है उसकी नज़रियात, अकीदा उसके अंदर आस्ता आस्ता आना शुरू हो जाता है। तो इसलिए इंसान को सोच समझ के दोस्ती लगानी चाहिए। हमारे यहाँ जो है हर बंदे के साथ दोस्ती लगा लेते हैं और मुख्तलिफ अकीदे के लोग, सोच के लोग उसके दोस्ती के उसमें ग्रुप में शामिल होते हैं। तो ये बंदा किसी एक तरफ का नहीं रहता। तो अब अकीदे का ख़राब दोस्त मिल गया या जो है दुनियावी एतबार से जो है अपने मुख्तलिफ गलत जो है सोसाइटी और गलत जो है रहन सहन का अंदाज का दोस्त मिल गया, तो ये बंदा दुनिया में भी ख़वार हो जाएगा, मर्द औरत, और आखिरत में भी। तो इसलिए अल अखिल्लाहु, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया क़यामत के दिन जो है जितनी दोस्तियां हैं वो दुश्मनियों में तब्दील हो जाएंगी। इल्लल मुत्तकीन, मगर मुत्तकीन की दोस्ती हर जगह चलेगी, दुनिया में भी और आखिरत में भी, और वहाँ भी एक दूसरे का साथ देंगे। अब यहाँ देखिए, जेल के अंदर यूसुफ अलैहिस्सलाम के दोस्त बन गए और यूसुफ अलैहिस्सलाम जो है उनको कह रहे हैं मेरे जेल के दोस्तों, बार बार जो खिताब कर रहे हैं कुरान पाक में, तो उनको जेल के दोस्तों, मेरे जेल के दोस्तों। अब जेल के अंदर जो है हमने अक्सर ये देखा है कि जब बंदा जाता है तो उसकी दोस्ती जो है मुख्तलिफ गैंग्स के साथ हो जाती है और क्रिमिनल लोग उसके दोस्ती के बड़े एक हिसार में आ जाते हैं और वो बड़ा मुजरिम बन के बाहर निकलता है, क्योंकि वहाँ पर माहौल नहीं होता ऐसा कि वो बंदा सुधर सके। वरना इंसान है, जानवर के बच्चे को भी आप सुधारना चाहें तो वो भी किस तरह तालीम हासिल कर लेता है, जिसे डॉग कहा जाता है, कुत्ता कहा जाता है, उसको भी जब आप तालीम देते हैं तो उसका शिकार भी हलाल हो जाता है और वो वैसे हराम है। उसके मुंह को कोई भी चीज़ लग गई तो नजसुल आइन है कुत्ता जानवर, आपके कपड़े के साथ उसकी ज़बान लग गई तो आपका कपड़ा नापाक हो जाएगा। लेकिन उसी कुत्ते को आप जब तालीम दे देते हैं तो उस कुत्ते के मुंह में आया वो शिकार आपके लिए हलाल है, जायज़ है। तो ये क्या वजह है कि इंसान बुनियादी तौर पे गलत कोई नहीं होता, उसको तरबियत ना करना, तालीम ना देना, वो उसको गुमराह करता है और उसको बुरा बनाता है। अब यहाँ जेल के अंदर हैं और काफिर हैं वो, लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलाम उनको तबलीग करना शुरू हो गए और उनको समझा रहे हैं और इतने प्यारे अंदाज में समझा रहे हैं, अकड़ नहीं। अब जो तबलीग करने वाला है, जो बयान करने वाला है, वो अकड़ ये ना करे कि मुझे बहुत आता है और मैं तो सब कुछ जानता हूँ, मैं तो सुधरा हुआ हूँ, ये तो खराब लोग हैं, ये तो बिगड़े हुए लोग हैं। इस अंदाज में जब तबलीग करता है दाई तो उसकी तबलीग का असर नहीं होता। आज हमारे बड़े बड़े लोग जो तबलीगी जमात में या दीगर लोग हैं, उनमें से आज लोग उनसे जान छुड़ाते हैं, उनसे भागते हैं, क्योंकि वो अंदाज ऐसा अख्तियार करते हैं कि जैसे हम सब कुछ जानते हैं, तुम्हें आता ही कुछ नहीं है। ये बात नहीं होनी चाहिए, बल्कि नासिहाना अंदाज, जारहाना नहीं, नासिहाना। यूसुफ अलैहिस्सलाम का अंदाज देखें, इतना प्यारा अंदाज है। आप सूरह यूसुफ का तरतीब से सुन रहे हैं कि पैगंबर हैं, नस्ब कितना आला है कि खुद भी पैगंबर हैं, वालिद भी पैगंबर हैं, दादा भी पैगंबर हैं, परदादा भी पैगंबर हैं। इतना आली नस्ब और हसीन ऐसे कि दुनिया का आधा हुस्न अल्लाह ने आपको दिया। और फिर आप देखिए इतना बड़े खानदान का बंदा,
یا تو ہمارے چھوٹے چھوٹے لوگ نہیں سنبھالے جاتے، جو تھوڑا سا دین سیکھ لیتے ہیں وہ ایسے بات کر رہے ہوتے ہیں۔ میں اکثر دیکھتا ہوں کہ میں باہر اکثر سفروں میں جاتا ہوں تو ہم ہر ایک کو تعارف نہیں کراتے کہ کئی جگہ لوگ عام مل جاتے ہیں، یا اور بھی کئی ایسے حج میں خاص طور پہ مینا عرفات میں اور لوگ احرام باندھا ہوتا ہے، سر ننگا ہوتا ہے، لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا یہ کون ہے یہ کون ہے، یعنی سٹیٹس کیا ہے اس کا۔ تو اب وہاں بندوں کا حالات دیکھیں آپ، عرفات میں بھی ایسے اکڑ کے عام بندے اپنے آپ کو علامہ سمجھ رہے ہوتے ہیں اور ایسے اکڑ کے بات بتا رہے ہوتے ہیں اور ہٹ درمی کر رہے ہوتے ہیں، تو بندہ سوچتا ہے کہ ان سے کنارہ کشی ہی اختیار کرو۔ مثال میں ایک دے رہا ہوں سمجھانے کے لیے، ہمارے یہاں بھی لوگوں کا یہی حال ہے۔ یوسف علیہ السلام کے تبلیغ کو ہم لے لیں، آپ کے انداز کو لے لیں، اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں جو ہے داعی بنا دے گا۔ اب آپ نے جو ہے کیا کہا، اب انداز دیکھیے آپ ان کا، کہ پہلے کہا یا صاحب السجن، اے میرے جیل کے دوستو۔ اب انہوں نے خواب سنایا ہے، آپ ان کو کہاں لے گئے؟ اللہ کی توحید کی طرف، آپ ان کو دعوت و تبلیغ کی طرف لے گئے۔ یا صاحب السجن ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار، بتاؤ تو صحیح میرے جیل کے دوستو۔ اب انہیں اپنا قریب کرنے کے لیے بڑے پیار سے کہہ رہے میرے جیل کے دوستو۔ اب نبی کہاں اور وہ مجرم کہاں، نبی کہاں اور وہ کافر کہاں، نبی کہاں عالی خاندان اور وہ کون عام سے لوگ، لیکن انداز قریب کرنے کے لیے آپ کسی کو حقیر نہ سمجھیں، کسی کو کم تر نہ سمجھیں۔ تو یا صاحب یہ سجن ارباب، بتاؤ میرے جیل کے دوستو، یہ جو تم نے مختلف ارباب بنائے ہوئے ہیں، ارباب کہتے ہیں رب کی جمع ہے یہ، یعنی جو تم نے مختلف حاجت روا، مشکل کشا، دستگیر، پریشانیاں دور کرنے والے، ہر جگہ فریادیں سننے والے، یہ جو تم نے مختلف بنائے ہوئے ہیں، یعنی انہوں نے بنائے ہوئے تھے، آپ نے نہیں، اس لیے ان کو یہ جملہ کہا۔ یہ جو تم نے بنائے ہوئے ہیں متفرقون، بکھرے ہوئے، کبھی اس درخت کے نیچے، کبھی اس جگہ، کبھی اس جگہ پھرتے ہو تم، اور ہر ایک سے جا کے مانگتے ہو، یہ متفرق جو تم نے بنائے ہوئے ہیں یہ زیادہ بہتر ہیں، خیرن، یہ زیادہ بہتر ہیں، یا ام اللہ الواحد القہار، یا ایک اللہ جو واحد ہے اور چھایا ہوا ہے سب پہ، وہ اللہ ایک کی عبادت بہتر ہے یا ان متفرق کی بہتر ہے؟ اور پھر خود فرمایا ما تعبدون من دونہ، میں تمہیں نہیں کہتا کہ عبادت کرو اس کو چھوڑ کر کسی کی، الا، مگر یہ تم جو عبادتیں کر رہے ہو، جو سجدے کر رہے ہو جا کے ان ساروں کو، اللہ کو چھوڑ کر، اور اسماء، تم نے نام رکھے ہوئے ہیں ان کے، یہ لات و عزا نام تم نے ہی رکھے تھے نا، یہ فلاں ٹہنی والا، ڈنڈی والا، پتہ نہیں کیا کیا نام آج بھی مسلمانوں نے بھی رکھے ہوئے ہیں، اور جا کے قبروں میں سجدے کر رہے ہیں۔ تو آپ دیکھیے کہ فرمایا الا اسماء سمیتموہا، یہ سارے نام سمیتموہا تم نے رکھے ہیں، اللہ نے نہیں رکھے۔ اللہ نے کوئی ان کو اپنا کوئی سرٹیفکیٹ نہیں دیا کہ فلاں میرا مشیر ہے، فلاں میرا وزیر ہے، فلاں میرے تک بات پہنچائے گا جو ہے اولاد کے لیے، جو اس کے پاس جائے گا، فلاں میرے تک بات پہنچائے گا جو بارشوں کے لیے اس کے پاس جائے گا، نہیں، یہ سارا نہیں ہے۔ انتم و آباؤکم، تم نے رکھا ہے ان کا نام یا تمہارے باپ دادا نے؟ تو تمہارے باپ دادا کوئی دلیل تو نہیں ہے، تم جن کے عقیدے پہ چل رہے ہو۔ ما انزل اللہ بہا من سلطان، اللہ نے کوئی سند نہیں اتاری، اللہ نے کوئی سرٹیفکیٹ ان کو نہیں دیا کہ یہ اللہ کے وزیر مشیر بن گئے۔ ان الحکم الا للہ، حکم صرف اللہ کا چلتا ہے، اللہ کے علاوہ کسی کا حکم نہیں چلے گا۔ امر اللہ تعبدوا الا ایاہ، مجھے آرڈر ہے، میں جو تمہارے سامنے بیٹھا ہوں، نبی کہہ رہا ہے اتنے بڑے نسب والا، کہ مجھے حکم یہ ہے کہ میں اس کے علاوہ کسی کو حاجت روا نہ سمجھوں، کسی کو مشکل کشا نہ سمجھوں۔ ذالک الدین القیم، یہی تو اصل مضبوط دین ہے کہ اس کے علاوہ کسی کے آگے سر نہ جھکایا جائے، کسی کے آگے جھکا نہ جائے۔ ولیکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن اکثر لوگ اس بات کو نہیں جانتے، اتنے جاہل ہیں کہ اللہ کا کلمہ پڑھ کے بھی، اللہ کا رزق کھا کر بھی جا کے سجدے کسی اور کے آگے کر رہے ہیں، مددیں کسی اور سے مانگ رہے ہیں۔ یہ نبی کہہ رہا ہے، یہ اتنے جاہل ہیں، ان کو جاہل کہہ رہا ہے۔ ڈگریاں نہ دیکھو ان کی، ان کے ماتھوں کو نہ دیکھو، ان کی دستاروں کو نہ دیکھو، ان کے حلیوں کو نہ دیکھو۔ جو اللہ کے غیر کو سجدہ کرتا ہے
وہ نبی کے سامنے نبی کی زبان میں جاہل بن گیا، اور پھر آگ میں اپنی موضوع کی طرف آئی، اتنا لمبا۔ اب دیکھیے جو تعبیر ہے وہ تو ایک آیت میں آ گئی، اور جو خواب ہے وہ بھی ایک آیت میں آ گیا، اور نبی نے بیچ میں جو تمہید باندھی ہے اور جو بیچ میں تبلیغ کا انداز اختیار کیا ہے وہ کئی آیتوں پر مشتمل ہے۔ اب اس کے بعد آپ نے فرمایا یا صاحب السجن، آیت جیل کے دوستو اب بات سنو، میں تمہیں خواب کی تعبیر بتا رہا ہوں۔ اب یہ جملہ آپ خود انہیں بار بار یا صاحب، اے میرے دوست، اے میرے دوست، یہ جملہ کہہ کر بتا رہے ہیں کہ انداز تکلم کیا ہونا چاہیے، کسی کو مخاطب کرنا۔ آج لوگ کیا کرتے ہیں، کسی کو اوئے کر کے، نام بگاڑ کے، اور جتنا غریب آدمی ہوگا اس کو تو ویلیو ہی کوئی نہیں، اس کو تو جیسے مرضی آپ پکار لیں۔ نہیں، جیل کے اندر ہیں چاہے جتنے پسے ہوئے ہیں ان کو بھی نبی اپنے پیار کے انداز میں یا صاحب یا صاحب کہہ رہے ہیں۔ اس کے بعد فرمایا اما احدکما، یہ جو تم دونوں میں سے ایک بندہ، فیسقی ربہ خمرا، وہ رہا ہو جائے گا۔ جو تم نے دو نے خواب دیکھا ہے نا، ایک بندہ رہا ہو جائے گا اور وہ اپنے رب کو یعنی مالک کو، بادشاہ کو، رب یہاں پہ معنی یہ ہے، فیسقی ربہ خمرا، اس کو جا کے شراب پلائے گا، یعنی اس کا ساقی بن جائے گا۔ وَأَمَّا الْآخَرُ، اور جو دوسرا ہے نا، فَيُصْلَبُ، اور وہ پھانسی پہ لٹک جائے گا، فَتَأْكُلُ الطَّيْرُ مِنْ رَأْسِهِ، اور اس کے سر کو پرندے نوچ نوچ کے کھائیں گے۔ یہ جو تم نے دیکھا تھا کہ ٹوکرا رکھا ہوا ہے سر پہ، اب دیکھیے دو نے اپنا اپنا خواب بتایا تھا۔ اچھا ایک بات یہ پتہ چلی کہ بندوں کو سمجھانے کے لیے الفاظ اچھے استعمال کرنے چاہیے۔ اب دونوں نے خواب بتائے، ایک نے کہا کہ میں نچوڑ رہا ہوں انگور، اور دوسرے نے کہا کہ میں جو ہے سر پہ ٹوکرا روٹیوں کا ہے اور میں جو ہے دیکھ رہا ہوں کہ پرندے اس کو کھا رہے ہیں۔ تو اب آپ یوں کہتے بھائی تو نے جو ٹوکرا دیکھا ہے نا، تیرا سر کٹے گا اور تیرے سر باہر پھینکا جائے گا اور پرندے آ کے اس کو نوچ نوچ کے کھائیں گے، اور جو تو نے دیکھا نا کہ انگور نچوڑ رہا ہے تو تو بادشاہ کا ساقی بن جائے گا۔ کہنا تو یوں چاہیے تھا، لوگ ایسے ہی تو مسئلے بتاتے ہیں۔ نہیں نہیں، یہ طریقہ انداز صحیح نہیں ہے۔ اگلے کو ڈرا دیا آپ نے، اگلے کو آپ نے اسی وقت موت کے منہ میں بھیج دیا۔ آپ نے دونوں کو یہ نہیں کہا کہ تو نے یہ خواب دیکھا، یہ تعبیر، بلکہ فرمایا تم دونوں میں سے ایک بندہ، یعنی اس کو امید دی کہ دونوں میں سے ایک بچ جائے گا۔ اب دونوں پریشان زیادہ نہیں ہوئے کہ شاید میں بچ جاؤں، اور جو پھانسی لٹک رہا تھا وہ بھی سوچ رہا تھا شاید یہ پھانسی لٹکے گا اور میں بچ جاؤں گا۔ یہ انداز کتنا پیارا ہے قرآن کا۔ اب آپ نے کہا تم دونوں میں سے ایک بندہ، اب یہ بات کرنے کا طریقہ ہوتا ہے، بات کرنے کا طریقہ سلیقہ ہوتا ہے۔ اب یہ نہیں ہوتا کہ آپ بات پھینک رہے ہیں اپنی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ قضی الامر الذی فیہ تستفتیان، تو یہ فیصلہ ہو چکا ہے۔ اب اس جو تم نے مجھ سے بیان کیا تھا، یہ یہاں مفسرین نے لکھا کہ یہ دونوں بندے جو تھے امتحان لے رہے تھے۔ مولانا رشید گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ جو دارالعلوم دیوبند کے بڑے اکابر میں سے ہیں، پہلے بانیوں میں سے، وہ بیٹھے ہوئے تھے تو علی گڑھ کے اسٹوڈنٹ، اس وقت بڑا مسئلہ چل رہا تھا علی گڑھ سر سید احمد خان کا کہ وہ نظریات ان کے باطل تھے، نیچری مذہب بنایا ہوا تھا، اور دیوبند مدرسہ بنا تھا قرآن اور سنت کا پہلا بر صغیر میں، اور علی گڑھ یونیورسٹی بنی تھی، اور دونوں ایک ہی استاد کے شاگرد تھے، مولانا مملوک علی رحمۃ اللہ علیہ کے، مولانا قاسم ننوتوی بھی، سر سید احمد خان بھی۔ تو سر سید احمد خان کے ہاں جو علی گڑھ میں چلا جاتا وہ کمیونسٹ ہو جاتا، دہریہ ہو جاتا۔ مولانا عبد الماجد دریا آبادی رحمۃ اللہ علیہ وہ کمیونسٹ ہو گئے تھے۔ پھر دوبارہ مولانا تھانوی کے ہاتھ میں بیعت ہو کر تفسیر قرآن، ترجمہ قرآن انگلش میں لکھا۔ تو وہ آئے ایک لڑکے کو لٹا کے چارپائی پہ اور اس کے اوپر چادر ڈالی، علی گڑھ کے اسٹوڈنٹ نے کہا کہ آج مولوی صاحب سے مذاق کریں گے، تو وہاں آئے کلمہ پڑھتے ہوئے اس کو اٹھا کے چارپائی پہ سامنے رکھا، مدرسہ دیوبند کے باہری میدان میں رکھ دیا، تو کہنے لگے مولانا صاحب اس کا جنازہ پڑھا لیں۔ اچھا میں وضو کرتا ہوں۔ حضرت رشید گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ قطب الوقت تھے، بہت بڑے اللہ کے ولی تھے، بہت بڑے اللہ کے ولی، کہ جن کے شاگرد اتنے لاکھوں کی تعداد میں ہوں، اور ولی وقت ہوں جن کے شاگرد مولانا الیاس جیسے اور مولانا تھانوی جیسے، مولانا انور شاہ کشمیری جیسے، مولانا مدنی جیسے، مولانا شیخ الہند محمود حسن جیسے، تو وہ خود کتنا بڑا قطب ہوگا وقت کا۔ تو اب آپ دیکھیے کہ آپ نے وضو کیا بڑے آرام آرام سے، وہ کہیں گے جلدی آئیں، کہا میں آ رہا ہوں بس۔ آپ گئے، آپ نے کہا اللہ اکبر، اللہ اکبر کہا، پیچھے لڑکوں نے بھی صفیں باندھ لی، تو آپ نے جب کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ، تو وہ
सलाम करके दौड़े आगे और कपड़ा हटाया, उठो भाई। लेकिन आपने फरमाया इसका तो जनाजा पढ़ लिया है, नमाज जनाजा पढ़ लिया है। अल्लाह ने उसको सही सही मौत दे दी, क्योंकि मन आद अली वलियन, जो मेरे वली से दुश्मनी करता है मेरा उससे ऐलाने जंग है, फ़क़द आज़नतुहु बिल हर्ब। तो अब वो सही मर गया। इसलिए हमेशा याद रखें, मजाक मजाक में भी झूठा ख्वाब बयान ना करें। लोग अक्सर झूठे ख्वाब बयान कर देते, ताबीर उल्ट हो जाती है। यहाँ इन दोनों ने, बाज़ मुफस्सिरीन ने लिखा कि इमाम कुर्तुबी ने ख़ास तौर पे, कि इन दोनों ने झूठा ख्वाब बयान किया था कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखा तो कहा बड़े अल्लाह के वली लगते हैं, तो ज़रा इनका इम्तिहान लेते हैं। एक रवायत में ये है। तो उन्होंने कहा जी कि हमने यूं ख्वाब देखा है, झूठा झूठा सुना, क्योंकि दोनों काम ही ये करते थे। एक था बावर्ची बादशाह का, और एक जो है साकी था, बस पहले का, झूठे मुकदमे में आए हुए थे, और थे झूठा मुकदमा, दोनों को पता था हम बरी हो जाएंगे, लेकिन कहा चलो इसके साथ मजाक कर लें। तो अब उनको क्या पता ये कौन है, हर बंदे को टटोलना नहीं चाहिए। बाज़ औक़ात कोई दरवेश भी अल्लाह का बहुत पहुंचा हुआ वली होता है। तो अब वो जेल में थे, तो उन्होंने कहा जेल में है तो मुजरिम होगा। कोई मुजरिम नहीं, वो तो वक़्त है, हर बंदा मुजरिम ही जेल में नहीं जाता, बाज़ औक़ात बेगुनाह बंदे भी जेल में चले जाते हैं और वहाँ से अल्लाह के वली बन जाते हैं और वहाँ उनकी दुआएं कबूल होती हैं। तो इसलिए आपने फरमाया कि ख्वाब बयान करो जो तुमने देखा है। दोनों ने झूठा ख्वाब, एक अपना वैसे तख़य्युल में सुनाया, तो आपने यूं जब ताबीर दी तो उस पर वो दोनों एकदम बोले हमने तो मजाक किया था, हमने तो वैसे आपको किस्सा सुनाया था झूठा। तो आपने फरमाया कुज़ियल अम्र, अब होकर रहेगा ये बात, अब होकर रहेगी, अल्लज़ी फ़ीही तस्तफ़्तियान, जो तुमने बयान कर दिया है, अब वही ताबीर होगी जो मेरे मुंह से निकल गई है। और ऐसा ही हुआ, और एक उसमें से जो है फांसी पे लटक गया और उसकी गर्दन काटी, उसे फेंका गया तो परिंदों ने उसको नोचा, और दूसरे को बरी करके बादशाह का मसाहिब खास बना दिया गया और वो बादशाह का साकी बन गया और उसे गिलास में शराब डाल डाल के पिलाता था। तो उस पर जब आप वो दोनों जाने लगे ना, तो आपको पता था कि इनमें से कौन बंदा बरी होगा और कौन फांसी चढ़ेगा, इतना तो अल्लाह ने आपको कमाल दिया था। तो उस पर कुरान कहता है वक़ाल लिल्लज़ी ज़न्ना अन्नहु नाजिम, और अब कहा आपने उस शख्स से जिसके बारे में आपका ज़न था, गुमान था, अन्नहु नाज, ये निजात पा जाएगा, ये बरी हो जाएगा, मिनहुमा, उन दोनों में से। तो आपने उसे कहा उज़कुरनी इंदा रब्बिक, देख मेरा जिक्र करना अपने बादशाह के सामने, मेरा जिक्र करना। अब ये तवक्कुल के खिलाफ नहीं है। आप किसी को काम कहते हैं या आप जो है सिफारिश कराते हैं, आप अदालत का दरवाज़ा खटखटाते हैं, आप वकील हायर करते हैं, आप अगर अपने केस को लड़ते हैं तो ये बुजुर्गी के खिलाफ नहीं है। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपना केस जो है अपना वकील किया, गोया कि उसको आपने उसको अपना वकील बनाया, कहा देखना तू साकी बनेगा तो बादशाह के सामने जब साकी बने उसे पिलाते पिलाते मेरा जिक्र भी कर देना। कि क्या जिक्र करना कि एक बेगुनाह आदमी जेल में बंद है और वो कई साल गुजर गए हैं और रिहा नहीं हुआ, क्योंकि कसूर तो आपका कोई नहीं था। तो आपने ये जब जुमला कहा तो इंदा रब्बिक उसको जब बताया, फ़अन्साहु शैतान, तो उसे शैतान ने भुला दिया। वो गया बादशाह के महल के प्रोटोकॉल में, और बादशाह का जो साहिब खास होगा, उसका साकी होगा, ड्राइवर हो जो हो, या बादशाह का जो कुक हो, उसकी क्या शान होती है, वो तो हर काम निकलवा लेता है। लेकिन उसको शैतान ने भुला दिया, उसको याद ही नहीं रहा। और फिर उसने क्या किया, जिक्र रब्बी, अपने बादशाह के सामने यूसुफ अलैहिस्सलाम का जिक्र किया ही नहीं। फलबिसा फिस्सिज्नि बिज़अ सनीन, उसके बाद भी यूसुफ अलैहिस्सलाम बिज़अ सनीन, मुफस्सिरीन बिज़अ सनीन को कहते हैं 3 साल से 9 साल के दरमियान का अरसा, यानी 7 साल तक अगर यूसुफ फिर मजीद जेल में कैद रहे। अब ये क्यों जिक्र उसका भुलाया शैतान ने, ये भी अल्लाह की मसलहत थी कि यूसुफ पैगंबर को सिफारिश पे ना छोड़ा जाए, बल्कि ये मजबूर होकर यूसुफ अलैहिस्सलाम को प्रोटोकॉल से लाएं। एक है कि रिहा कर दिया फलां मुलजिम को या मुजरिम को, एक है कि प्रोटोकॉल से लाएं, हमें तुम्हारी ज़रूरत है, आप प्लीज़ हमारे महल में आएँ। और फिर हुआ भी ऐसे, वो कल इंशाल्लाह दरस में आएगा। अब अगर कोई बुरी सोसाइटी में पड़ चुका हो, बुरे दोस्त उसके हों, और वो गलत जो है लोगों के साथ उसका उठना बैठना हो और गलत दोस्तों को ना छोड़ता हो, मर्द हो या औरत हो,
تو اس کو غلط چیزوں سے ہٹانے کے لیے، بری سوسائٹی صحبت سے دور کرنے کے لیے یہ آیت کریمہ، آیت نمبر جو ہے 39 نمبر آیت ہے، اس کو آپ نے ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار، یہ آپ جو ہے 70 بار پڑھیں اور دعا کریں اس کے لیے، اور اس کو کھانے پینے پہ کھلائیں، اور اس کو آپ کوشش کریں کہ یہ 15 دن تک عمل کرتے رہیں، زیادہ دن بھی کر سکتے ہیں، لیکن انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کو بھی بری سوسائٹی سے دور کر دے گا اور ایک اللہ کے ساتھ جوڑ دے گا، اور وہ غلط کاموں سے بچ جائے گا، غلط دوستوں سے بچ جائے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔